Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tamam alam islam ko عید الفطر کی پرخلوص مبارک بات. جس طرح سے رمضان میں ہم نے نمازوں قرآن کے ذریعے سے ہمارے زندگی کو سجایا تھا, اسی طرح ہم رمضان کے بعد بھی نمازوں سے قرآن سے اپنی زندگیوں کو ہمیں سجانا ہے, اور ہمیں اسلام کا ریپرزنٹیٹیو امبیسیڈر بن کر لوگوں کے سامنے اسلام کی صحیح تصویر پیش کرنا ہے. اس موقع پر آپ سبھی لوگوں کو مبارک بات, اور اس لاک ڈاؤن کے موقع پر بھی بہت سارے لوگوں نے غریب لوگوں تک راشن اور فوڈ پہنچانے کا کام کیا ہے, جس میں خصوصاً مسلمانوں نے آگے بڑھ چڑھ کر اس ملک ہندوستان میں کام کیا ہے. میں ان سب کو مبارکباد دیتا ہوں. آپ یقیناً حقیقی عید منا رہے ہیں. پھر اس موقع پر اور ایک بات بھی یہ کہنی ہے کہ آپ سب لوگ اس بیماری کو دنیا سے ختم ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کریں, اور جیسا کہ بتایا گیا ہے فیس ماسک کا استعمال اور سوشل ڈسٹنسنگ کا خاص کر استعمال کریں. لوگوں کو عید الفطر کی عید مبارک. عید مبارک ہم لوگوں کو عید الفطر کی میرے طرف سے عید مبارک. آپ سبھی بھائیوں کو رمضان کی عید مبارک, ہماری طرف سے عید الفطر کی عید مبارک. مزید ویڈیو کو دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہشکے 24 نیوز, لائک کیجیے, شیئر کیجیے, کمنٹ کیجیے.